बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अगर 2027-28 का साल जो है वो बहुत अहम होने जा रहा है, ख़ासकर उन लोगों के लिए जो यूरोप में मुकीम हैं। मैं डरा नहीं रहा, नज़र ऐसे आता है कि यूरोप पर एटमी हमला हो सकता है। बड़ी ख़बर है, बड़ी बात है जो मुंह से निकल रही है। अल्लाह ना करे कि ये बात सच हो। लेकिन मैंने जिस तरह से पहले भी एक व्लॉग में जब अदील साहब मेरे साथ थे तो मैंने ये बात कही थी कि यूक्रेन का ज़ेलेंस्की यहूदी है, यूरोप को घेर रहा है और यूरोप को एक बड़ी एटमी जंग में धकेल देगा। और ये इसी मकसद के लिए यूक्रेन का वज़ीर आज़म बनाया गया है, वज़ीर आज़म सदर जो भी है सरबराह बनाया गया है ताकि रूस के साथ ये जंग करे, यूरोप इसको बचाने के लिए आए और उसके नतीजे में एक एटमी जंग छिड़ जाए। ये इज़राइल का एजेंडा है। अदील साहब भी हैरान हुए थे कि ये इज़राइल का कैसे एजेंडा है, तो मैंने उनको ऑफ कैमरा में ये बताया कि अदील साहब, इज़राइल ये चाहता है कि उसको तमाम यूरोपियन कंपनीज जो हैं वो अपना कारोबार शिफ्ट करें इज़राइल की तरफ, यानी इज़राइल एक महफूज कारोबारी जन्नत बने, यहाँ पर तमाम यूरोपियन कंपनी जाएं। ये इसी सूरत में मुमकिन है जब यूरोप तबाह कर दिया जाए। और आहिस्ता आहिस्ता आपको नज़र आना शुरू हो रहा है। अगर आप आज की ही इंटरनेशनल मॉनिटरिंग फ़ंड की रिपोर्ट को देखें तो उसने फ़्रांस को वार्न किया है कि उसके माली मामलात ख़राब हो रहे हैं। इन तमाम मुल्कों में जो मुल्क सबसे पहले गिरेगा फ़्रांस होगा। और फ़्रांस क्यों गिरेगा, सवाल ये भी है। मैं आता हूँ रूस की और यूरोप की जंग की तरफ, एटमी जंग की तरफ, लेकिन बात से बात निकलती है तो बात करना पड़ती है। भाई, फ़्रांस क्यों गिरेगा? आपको याद है फ्रांसीसी सदर मैक्रॉन ने दौरा किया था इज़राइल का और उसने बैतुल मुक़द्दस को अपना कहा था। कैथोलिक्स नहीं मानते हैं वो बात जो कि अमेरिकन क्रिश्चियंस मानते हैं कि यहूदियों को माफ़ कर दिया गया है, जो कि ज़ायनिस्ट हैं। ज़ायनिस्ट और कैथोलिक्स का आपस में यही बैर है। कैथोलिक्स जानते हैं कि मुबैना तौर पर जिसको वो समझते हैं कि वो हज़रत ईसा थे, हालांकि कुरान इसकी नफ़ी करता है कि ना हज़रत ईसा को फांसी दिया गया, ना उनको सलीब दी गई, यानी ना उनको कत्ल किया गया। इस सूरत में जो है किसी और को दिया गया था। लेकिन चले इनकी उस नुक्ता नज़र से मैं बात ही कर लेते हैं। तो यहूदी उनके कातल थे जिसको मसलूब किया गया, जिसको सलीब दिया गया, जिसको तकलीफ़ दे मौत का शिकार किया गया, वो यहूदी थे। लेकिन ज़ायनिस्ट ने यहूदियों के साथ सुलह कर ली। फ़्रांस इसके सामने खड़ा है और फ़्रांस को गिराना इसलिए ज़रूरी है। आपको पता है कि टेरी मेरी सलीब वाला बंदा जिसको हिटलर कहते हैं, उसने भी यहूदियों के ख़िलाफ़ ही जंग शुरू की थी और वो यहूदियों को इस दुनिया का सबसे ख़तरनाक नापाक कीड़ा कहता था। इसीलिए वो इसे तल्फ़ करना चाहता था। वो कहता था जब तक ये हैं तब तक जो है ये मालियाती सिस्टम जो है इनके कब्ज़े में रहेगा। और इनके कब्ज़े में होने का मतलब है कि इनके पंजे के अंदर बंद रहेंगे। इल्हाम इक़बाल ने भी कहा था कि ये जो मगरिब है ये पंजा यहूद में है। पंजा यहूद क्या था? मालियात का पंजा था। अब फ़्रांस ने क्योंकि इसमें से निकलने की कोशिश की है, जर्मनी निकलने की कोशिश कर रहा है, तो सबसे पहले इनको तबाह कराया जाएगा। किससे? उस मुल्क से जो कि अपने मुल्क में इस्लामिक बैंकिंग ला रहा है, रूस। हैरानगी होगी आपको कि किसी इस्लामी मुल्क का मैंने नाम नहीं लिया। रूस अपने मुल्क में इस्लामिक बैंकिंग को फ़रोग़ दे रहा है। यूक्रेन से एक यहूदी सरबराह को उठाया जाता है, उसको इसी काम के लिए तैयार किया जाता है, वो जंग करता है, यूरोप को उसमें इन्वॉल्व कर लिया जाता है। और अब रूस ने बेलारस में अपने एटमी मिज़ाइल नस्ब कर दिए हैं। अब आते हैं इस तरफ जो मैं कह रहा हूँ कि 2027-2028 में ये जो हैं मिज़ाइल इनको चलाने का काम किया जाएगा, क्योंकि यूक्रेन और रशिया वॉर ख़त्म नहीं होगी। यूरोप जो है वो करता रहेगा मदद यूक्रेन की। और आखिरकार तंग आकर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन
وہ اقدام کریں گے جس کا اظہار انہوں نے آج سے کچھ 4 ماہ پہلے کہا تھا کہ اگر ایٹمی جنگ ہوئی تو یورپ نہیں بچے گا۔ دیکھیں اب انہوں نے بیلاروس میں جو میزائل نصب کیے ہیں، بیلاروس کی سرحدیں جن ملکوں کے ساتھ ملتی ہیں، پولینڈ ہے، لتھوانیا ہے اور لیٹویا ہے، لیکن یہاں سے آپ فرانس، جرمنی اور برطانیہ کو بھی نشانہ بنا سکتے ہیں۔ اسکینڈر ایم میزائل ہے جی، جس کو لگایا گیا ہے، یہ جدید ترین سسٹم ہے جو کہ ایٹمی وار ہیڈ لے جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہائپر سونک میزائل جو ہے اور شن میزائل جو ہے یہ بھی لگایا گیا ہے۔ ویڈیوز جاری کی گئی ہیں، تصاویر دکھائی گئی ہیں، آتے جاتے کی ان میزائلز کے ویڈیوز ہیں۔ دوسری طرف فرانس جو ہے وہ بھی تیاری کر رہا ہے ایٹمی حملوں کی۔ پچھلے دنوں خبر آئی کہ بہت قریب پہنچ گیا تھا، تقریباً 6 میٹر قریب رشین طیارہ برطانوی جہاز کے۔ اسی طرح ایک طرف فرانس اپنے ایٹمی تجربہ، ایٹمی مشقیں جو ہے وہ کر رہا ہے، اور دوسری طرف روس نے نہ صرف مشقیں کی بلکہ اس نے بیلاروس میں اپنے میزائل بھی نصب کر دیا، اور اس نے کہا کہ وہ کسی قانون کی خلاف ورزی نہیں کر رہا۔ امریکہ بھی یہی کر رہا ہے۔ کیا امریکہ نے یورپ میں اپنے ایٹمی میزائل نہیں رکھے ہوئے؟ اگر وہ رکھ سکتا ہے تو وائی ناٹ میں بھی رکھوں گا۔ لہٰذا یہاں سے حملہ کرنا زیادہ تیز اور زیادہ آسان ہے۔ ایک نیا لانچنگ پیڈ جو ہے بیلاروس کی شکل میں روس نے حاصل کر لیا ہے، جس سے وہ یوکرین کو بھی سبق سکھا سکتا ہے اور یورپ کو بھی سبق سکھا سکتا ہے۔ اب اس میں روایتی ہتھیار بھیجتا ہے یا ایٹمی ہتھیار بھیجتا ہے، اس کا فیصلہ پیوٹن نے کرنا ہے۔ ہم بات کرتے رہے، آپ نے حماس کی، ایران امریکہ اسرائیل وار کی۔ اسرائیل نے جس یہودی کو، زیلنسکی کو اس مقصد کے لیے لگایا تھا، وہ پچھلے 5 سال سے اس کو کیا کہتے ہیں، تالو کا چھالا بنا ہوا ہے رشیا کے لیے، اور آخر کار وہ ایسے حملے کر رہا ہے۔ یعنی ابھی اس نے ایک سکول پر حملہ کیا ہے جس میں 6 بچے جو ہیں ہلاک ہوئے روس کے۔ تو کیا روس اس کو معاف کرے گا؟ برطانیہ، فرانس اور جرمنی یوکرائن کو بچانے کے لیے آئیں گے تو ایٹمی جنگ کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اللہ نہ کرے یہ جنگ کا آغاز ہو، لیکن جو نظر آتا ہے کہ 27-28 تک ان ممالک کا جو کہ اسرائیل کے خلاف ہیں، رشیا بھی خلاف ہے، فرانس بھی خلاف ہے، ان دونوں کو آپس میں لڑوایا جائے گا، یورپ اس میں انوالو ہو جائے گا، اور یوں ایک بڑی جنگ ہوگی۔ جیتے گا رشیا، ابھی بتا رہا ہوں، کوئی پریڈکشن نہیں ہے، صرف اسلحے کے اور طاقت کے حساب سے بتا رہا ہوں کہ یورپ چھوٹے چھوٹے ملکوں میں تقسیم ہے، یہ نہیں جیتے گا۔ یوکرائن کا خاتمہ ہو جائے گا اور دوسری طرف یورپ کا خاتمہ ہوگا۔ کمپنیز اس سے پہلے اٹھ کر اسرائیل میں یا امریکہ میں چلی جائیں گی۔ جو گیم پلان ہے وہ اسرائیل کا ہے، لیکن امریکہ میں بھی جا سکتی ہیں، مڈل ایسٹ میں بھی آ سکتی ہیں، لیکن اس سے پہلے اگر ایران نے مڈل ایسٹ میں مزید تباہی مچا دی تو پھر کیا ہوگا؟ یہ پھر آنے والا سینیریو جو ہے اس چیز کو بتائے گا۔ یورپ البتہ محفوظ نہیں رہے گا۔ خبر ذرا بری ہے، ہمارے بہت سارے بھائی بند یورپ میں مقیم ہیں، وہ شاید میری اس بات سے اختلاف کرتے ہیں تو کمنٹ بھی ضرور کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے آپ کیا کہہ رہے ہیں۔ میں آپ کو وہ بتا رہا ہوں جو مجھے سامنے نظر آتا ہے کہ بیلاروس میں ایٹمی میزائل کیوں لگائے جا رہے ہیں۔ فصل کاٹنے کے لیے لگائے جا رہے ہیں یا انسانی سروں کے مینار بنانے کے لیے لگائے جا رہے ہیں؟ ایٹمی جنگیں ہونی ہیں، ملحمۃ العظمیٰ، ملحمۃ الکبریٰ ہونی ہے۔ اس سے پہلے بہت بڑی تہذیبیں جو ہیں ان کا خاتمہ ہونا ہے۔ آخر تک جو ہے مسلم اور یہود آپس میں لڑتے رہیں گے، اس سے پہلے عیسائیوں کا تلا کما ہونا ہے، ان کو کسی ایک بلاک میں جانا ہے۔ اس کی تیاری کی جا رہی ہے۔ اگر آپ کو کچھ میری بات اچھی لگتی ہے تب بھی کمنٹ کیجئے، اختلاف ہے تب بھی کمنٹ کیجئے، مجھے کچھ نہیں ہے، مجھے آپ کی کمنٹ سے ہی رہنمائی ملتی ہے۔ اگر مزید رہنمائی ملے گی میں مزید ولاگ کروں گا، اس پر مزید ڈیٹیلز بھی آپ کو بتاؤں گا۔ میں نے جو ابھی آپ سے فرانس والی بات کی ہے اس کی ڈیٹیل بھی بتاؤں گا۔ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں گا کہ جو اسلامک بینکنگ میں روس جو ہے کیوں جا رہا ہے، کیوں اس نے یہودی بینکنگ سسٹمز کے انکار کیا ہے۔ وہ کوئی اسلامی ملک نہیں ہے، لیکن اسلامک بینکنگ کیوں رائج کر رہا ہے، 2500 مساجد کھولنے کا اعلان کیوں کیا ہے ولادیمیر پیوٹن نے۔ سوچئے آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے، کیا نہیں، وقت تو بتاتا ہی ہے۔
ہم تو صرف آپ کو اندازے سے بتا سکتے ہیں، بتا دیا کہ 2027-28 جو ہے یورپ کے لیے مشکل سال ہو سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔